बाप रोता होता है कि मेरा बच्चा मुझसे बागी हो गया, लेकिन ये माजी में जाकर गौर करे ना तो बाज़ औक़ात इसकी अपनी गलतियाँ होती है। औलाद को बागी होना नहीं चाहिए, माँ बाप को छोड़ना नहीं चाहिए, भले माँ बाप ने जुल्म किया छोड़ना नहीं चाहिए, लेकिन ये मतलब छोड़ देते हैं माँ बाप को। जितनी ये औलाद ये बगावत करती है ना, तो इसमें बहुत से माँ बाप का अपना इसमें कुछ इस तरह मनफी किरदार होता होगा जिसकी वजह से ये औलाद भाग जाती है। इस तरह और मामला, कारोबार में नुकसान होना, वो रोज़ी तो अल्लाह देता है, नुकसान तो होता है कि ये जलजले आते हैं तो कारोबार समेत दुकान धंस जाती है, कारोबार और ताजिर दोनों को लेकर धंस जाती है ना दुकान जलजले में। ये साहब किसने करवा दिया, कैसे आ गया, किसी जादूगर ने ये कौन सी फूंक मारी कि खुद बचा रहा और सब लोग धंस गए। ये आफतें तो आती हैं, बारिशें जो तूफानी बारिशें आती है, ये कौन सा जादूगर वही है फूंके मारता है और बादल फट फट के बरस रहे। ये सूरतें तो होती हैं। तो इसी तरह दुनियावी मामलात में नुकसान होता तो अल्लाह पर नजर रखे बंदा, अल्लाह की बारगाह में गिर गिड़ाए कि या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मेरी कोताहियाँ मेरी खताएं माफ़ कर दे और मेरा ये कारोबार बहाल हो जाए या मेरा जो भी मसला है हल हो जाए। अब अल्लाह पाक की जनाब में अर्ज करते रहेंगे तो उसी ने काम तो उसी ने बनाना है, और कौन है जो काम बनाएगा हमारे। तो इस तरह मतलब एक हमने असल दरवाज़ा छोड़कर भाई जादूगरों के पास भाग रहे हैं तो बाबाजियों के पास भाग रहे हैं, तो बाजू जो काम मजीद वेमात में पड़ जाते हैं और काम खराब से खराब तर होते चले जाते हैं। लेकिन मैं फिर कह दूँ कि बाबा जी मुझसे नाराज ना हो जाए, मैं हर बाबा जी को बुरा नहीं कहता, मैं डॉक्टरों के बारे में भी कुछ अर्ज करता रहता हूँ, लेकिन यार मैं ये कि हर डॉक्टर बुरा नहीं है लेकिन हर डॉक्टर अच्छा भी नहीं है, ये सब समझ सकते हैं। तो मतलब ये कि ये सब आदमी अच्छे नहीं होते, सब आदमी बुरे भी नहीं होते। ऐसे बाखलाक लोग भी हैं कि जो मतलब गरीबों की मदद करते हैं और काम बना देते हैं, और ऐसे बदअखलाक लोग भी हैं जो गरीबों को मजीद लूट लेते हैं बेचारों को और मजीद मुसीबत में मुब्तला कर देते हैं। तो हर तरह का आदमी है। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि। सोशल मीडिया के कुछ सवालात हैं। इमरान अंसारी ये कह रहे सहरी खा लेने के बाद रोजे की दुआ पढ़कर कुछ खा सकते हैं या नहीं? जब तक सुबह सादिक नहीं हुई ना खा सकते हैं। रोजे की नीयत तो मगरिब के फौरन मैंने मगरिब सूरज डूबते ही कर सकते हैं कि कल का रोजा मैं रखूंगा। ये फर्ज रोजों के लिए अर्ज कर रहा हूँ, नफल के लिए भी ये मसला है। तो अब ये कि फिर रात भर खाने की इजाजत है जब तक रात बाकी है। अली शेर हैं, कहते हैं अगर कोई शख्स रोजा ना रखे बीमार होने की वजह से तो क्या वो तरावी की जमात करवा सकता है? मैंने बीमार होने की वजह से रोजा नहीं रख पा रहा। कोई रोजा नहीं रखता जानबूझकर, शरीयत का इजाजत उसको नहीं है, और ये जिन लोगों को यानी पता भी है ऐलान वो नहीं रख रहा, तब तो फांसी के मौलिन है। और इसकी इक्तिदा, इसके पीछे नमाज पढ़ना ये मकरूह तहरीमी है, इसमें ताजीम है ना इसकी, और ये ताजीम के लायक नहीं है। फांसी के मौलिन जो है ये ताजीम के लायक नहीं है, तो इसके पीछे नमाज ना पढ़ी जाए। मोहम्मद सालेह, नमाज में किसी आयत की तकरार का क्या हुक्म है? आयत की तकरार किस वजह से कर रहा है, या तो भूल गया बार बार याद कर रहा है, या वैसे नफलों में तो तकरार कर सकते हैं। बुजुर्गों के कैसे कैसे वाक़यात है, एक एक आयत पर तकरार करते हुए गौर फिक्र करते हुए निकाल देते थे बाज़ औक़ात नफलों में। गुलाम मुस्तफ़ा, अकीके की तकरीब करना और इसमें शरीक होना कैसा? अकीका इससे मुस्तहब है अपने शराइत के साथ। अगर इसके लिए कोई दावत करता है, अकीके के गोश्त से तकरीब करता है और उसमें कोई शरई खराबी नहीं है, जायज़ है। शरई खराबी नहीं है और दाखिल हो गई कि मर्दें औरतें मिक्स जिक चल रहा है, तो ये सब गुनाह के काम है, ये नहीं होने चाहिए, ये किसी भी तकरीब में नहीं होने चाहिए। मोहम्मद काशिफ सवाल कर रहे हैं, क्या खुतबे के बगैर भी निकाह दुरुस्त हो जाएगा? हाँ, निकाह तो हो जाएगा। जावेद रजा खान ये मालूम करना चाहते हैं कि दोनों सजदों के दरमियान वक्फे में अरबी या अपनी मादरी जबान में दुआ मांगना कैसा? अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, दो सजदों के दरमियान बैठने को जलसा बोलते हैं, इसमें अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली कह दे या रब्बि ग़फ़िरली कह ले, मुस्तहब है। अपनी मादरी जबान में नहीं कर सकते, नहीं कह सकते, नहीं पढ़ सकते। शब्बीर गोंडल ये मालूम करना चाहते हैं कि इमाम साहब किसी फ़र्ज नमाज में आयत सज्दा तिलावत करें
اور سننے والوں کو آیت سجدے کا معلوم نہ ہو تو کیا حکم ہوگا؟ سب پر سجدہ واجب ہو جائے، اس کو نماز ہی میں ادا کرنا ہوگا. اب نہیں پتا تھا اور بعد امام صاحب بھی پڑھ گئے اور سجدہ نہیں کروایا، اب ساقط ہو جائے گا، باہر کر نہیں سکتے. نماز کا سجدہ نماز میں ہی یہ کریں گے. تراویح میں امام صاحب اتنی تیزی کے ساتھ قرآن پڑھ رہے ہیں کہ مقتدیوں کو یعنی نمازیوں کو تلاوت سمجھ ہی نہیں آ رہی، تو کیا نماز ہو جائے گی؟ آج کل ایسے ہی سب کیا کیا جائے. مسجد کی یہ کہانی ہے، اور عوام کا بھی یہی حال ہے کہ عوام اگر کوئی اطمینان سے پڑھا اس کو مجھے پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے. انہیں حافظوں کی چاندی ہو رہی ہے کہ جو مطلب یعلمون تعلمون یعلمون تعلمون یعلمون تعلمون اس طرح وہ لگے ہوتے ہیں. مطلب کیا علاج کیا جائے اس کا؟ صحیح جہاں پڑھتا ہو قرآن کریم حافظ اس کے پیچھے پڑھنی چاہیے. اگر وہ واقعی غلط پڑھ رہا ہے تو اس کے پیچھے پڑھنے سے کیا، اگر وہ ایسے پڑھ رہا ہے کہ نمازی فاسد ہو رہی ہے. اب یہ جس طرح میں نے آپ کو مثال دی حروف چبا چبی کر رہا تو اس کے پیچھے نماز کہاں ہوگی؟ قرآن تو پڑھ نہیں رہا نا، قرآن پڑھنا ہے تو کچھ کا کچھ ہو جاتا ہے، معنی بدل جاتے ہیں، بارہا معنی بدل جاتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. میرا سوال یہ ہے کہ جو زکوٰۃ ہے میں نے نیت کی ہے کہ میرا گھر جو جس میں رہ رہا ہوں اس پہ تو زکوٰۃ نہیں ہے. دو اور جگہ دوسرے شہروں میں یا کراچی میں ہی میں نے جگہ لی ہے پلاٹ کہ انشاءاللہ اس میں اپنے لیے گھر بناؤں گا، فرض ہوگی یا نہیں؟ دوسرا سوال کہ ہر جگہ یہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ جو عورت ہے جو زیور گھر میں پہن رہی ہے اور یوز میں ہے اس پہ بھی زکوٰۃ نہیں ہے، کیونکہ وہ انویسٹمنٹ پرپس کے لیے نہیں ہے، وہ روزانہ یوز کر رہی ہیں گھر میں اور کبھی شادی بیاہ میں یوز کر رہی ہیں. ان کی اپنی یہ ملکیت ہے، مقصد وہ ملکیت اس حساب سے نہیں ہے، انویسٹمنٹ حساب سے انہوں نے اپنے استعمال کے لیے رکھا ہے. جس طرح ہمارے پاس گھر ہے استعمال کے لیے، گاڑی ہے، کبھی ایک گاڑی ہوتی ہے کبھی دو دو گاڑیاں ہوتی ہیں، دو چلاتے تو نہیں ہیں، ایک کھڑی ہوتی ہے، مگر وہ بھی زکوٰۃ سے مستثنیٰ ہے. تو یہ سون جو گولڈ ہے جو گھر میں عورت کے پاس ہے وہ 10 جو ہے تولہ ہے، 20 ہے، 30 ہے، 7.5 سے اوپر ہی ہے، تو اس پہ زکوٰۃ فرض ہوتی ہے نہیں ہے؟ اس میں مہربانی کر کے رہنمائی فرمائیں. جزاک اللہ. آپ نے جو مکانوں کے بارے میں ارشاد فرمایا نا، تو اس سوال کا جواب یہی ہے کہ زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی. جیسے مکان کسی نے لیا اور ویسے لیا، مکان لیا، پلاٹ لیا، تو اس پر زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی. اگر بیچنے کے لیے پلاٹ لیا تب زکوٰۃ فرض ہوگی، یا مکان بیچنے کے لیے لیا، ویسے لیا رہنے کے لیے لیا، یا ویسے ہی لے لیا مکان، تو اس پر زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی. اچھا ہاں، کرائے کے لیے میں کرایہ اس سے کماؤں گا، تو جو کرایہ ہے نا اس کرائے پر وہ کاؤنٹ ہوگا زکوٰۃ کے، اس میں شمار کیا جائے گا. اور سونا چاندی یہ عورت استعمال کرے یا نہ کرے، اس سے کاروبار کرے نہ کرے، خود کماتی ہو نہ کماتی ہو، سونا چاندی اگر اس کے بعد اتنا ہے جس میں شرائط پائے جائے زکوٰۃ کے، تو زکوٰۃ اس پر فرض ہو جاتی ہے. اب عورت ہو یا مرد ہو، دونوں میں سے کسی کے پاس بھی ہو سونا چاندی، تو وہ زکوٰۃ میں کاؤنٹ ہوگا جبکہ وہی شرائط پائے جائیں. بارگاہ رسالت میں عورتیں حاضر ہوئیں، ان کے ہاتھوں میں سونے کے کنگن تھے. ارشاد فرمایا تم اس کے زکوٰۃ ادا کرتی ہو؟ عرض کی نہیں. فرمایا تو کیا تم اسے پسند کرتی ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں آگ کے کنگن پہنائے؟ عرض کی نہ. فرمایا تو اس کی زکوٰۃ ادا کرو. امام مالک، ابو داؤد، ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت کرتے ہیں، فرماتی ہیں میں سونے کے زیور پہنا کرتی تھی. میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ کنز ہے جس کے بارے میں قرآن مجید میں وعید آئی؟ ارشاد فرمایا جو اس حد کو پہنچے کہ اس کی زکوٰۃ ادا کی جائے اور ادا کر دی گئی تو اب تو کنز نہیں، کنز خزانہ. یعنی جس پر زکوٰۃ لازم ہوتی ہے، یعنی جس کے جمع کرنے کے اوپر وعید آئی ہے کہ جمع کریں گے تو آگ کی وعید دی گئی ہے، تو اگر زکوٰۃ ادا نہیں کی تو پھر یہ اسی کنز یعنی خزانے میں آئے گا جس کے جمع کرنے کے اوپر وعید موجود ہے. سونا چاندی کسی بھی کنڈیشن کے اندر ہو، چاہے وہ یعنی بنا ہوا کوئی زیور ہے، جیسے بریسلیٹ بنا ہوا ہے، کنگن بنا ہوا ہے، یا وہ کوئی بسکٹ کی صورت کے اندر ہے، کسی بھی صورت میں اس پر زکوٰۃ لازم ہوگی.
اپنا پہننے کے لیے رکھا ہوا ہے، دینے کے لیے رکھا ہوا ہے، گھر میں سنبھال کے رکھا ہوا ہے، ہر صورت میں اس کے اوپر زکوٰۃ واجب ہی ہوتی ہے۔ جو کرنسی ہے، کرنسی میں پھر یہ ہوتا ہے کہ جو ضرورت کے علاوہ رقم ہے اور وہ 52.5 تولہ چاندی کی رقم کے برابر پہنچی ہے تو پھر اس کے اوپر زکوٰۃ لازم ہوتی ہے۔ اگر کوئی آدمی نماز پڑھ رہا ہو، یعنی اس نے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں نماز کی حالت میں، اس کو اگر کوئی حاجت ہو جاتی ہے تو دایاں ہاتھ یا اگر بایاں ہاتھ سے وہ کچھ ادا کرتا ہے تو نماز اس کی ٹوٹ تو نہیں جائے گی؟ اگر ایک آدھ بار اس نے ہاتھ اٹھایا خارش کے لیے، الٹا ہاتھ اٹھا دیا تب بھی نماز تو نہیں ٹوٹے گی۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے ایک رکن میں 3 سے کم بار ہاتھ اٹھانے کی اجازت ہوتی ہے خارش، تو خارش کے لیے یوں کیا، انگلیاں کئی بار حرکت دی، یہ بھی ایک بار ہوا، یہ اب پھر ہاتھ باندھ دیا اس نے، پھر اب دوبارہ کیا، اب باندھ لیا، اب اگر تیسری بار اٹھاتے ہیں تو نماز ٹوٹ جائے گی، اور رکوع میں چلے گئے مثلا تو اب پھر 3 سے کم کی اجازت ہو گئی۔ اسی طرح دیگر ارکان میں 3 سے کم کی اجازت۔ یہ ویسے ہی پوچھا نہیں ہے انہوں نے، ضمن میں نے مسئلہ عرض کر دیا خارش کا، بار بار جو کھجاتے رہتے ہیں تو وہ دیکھ لیں کہ نماز ان کی باقی رہتی ہے کہ نہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد۔ میرا نام سید عرفان ہے، تو میں جو ہے نا وہ اولاد کی جو ہے نا وہ بہت پریشانی ہے۔ ایک بیٹی ہے، ایک بیٹا تھا، بیٹا جو ہے نا وہ اللہ کو پیارا ہو گیا اور 2.5-3 سال ہو گئے ہیں۔ پیر صاحب سے دعا فرما دیجئے گا تو بہت ہی مہربانی ہوگی۔ امیر علیہ سنت سے عرض ہے کہ اس طرح کے بہت ساری کالز آتی ہیں جس میں کوئی بیمار ہے یا اولاد کے لیے یا اس طرح بہت ساری، سب کے لیے دعا فرما دیں۔ اللہ پاک رحمت کی نظر فرمائے کہ جنہوں نے جو مدنی چینل پر دعاؤں کے لیے درخواستیں دی ہیں دیتے رہتے ہیں، اللہ پاک سب کی جائز مرادوں پر رحمت کی نظر فرمائے، کرم فرمائے، ان کے مریضوں کو بیچاروں کو شفا عطا فرمائے، ان کے بچے نہیں جیتے بچے جیے، بے اولادوں کو نیک اولاد ملے، آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ میرا نام عبد الشکور ہے اور میں جھنگ پاکستان پنجاب سے رہنے والا ہوں۔ سلسلہ چل رہا ہے جادو کا، تو اگر جادو وغیرہ یا یہ تعویذ وغیرہ کرتے ہیں، اگر ہو جائے مثال کے طور پر، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس کا علاج کریں۔ تو میرے کہنا ہر بابا جی برا تو نہیں ہوتا، یہ ذرا بابا جی ہی عام طور پہ علاج کر رہے ہوتے ہیں، ان کے اوراد بھی بعض ہوتے ہیں جادو کے توڑ گئے۔ چھوٹی بچیوں کے لیے تراویح کی کل کتنی رکعتیں ہوتی ہیں؟ چھوٹی بچی کو نماز فرض نہیں ہوتی، نابالغہ کو اگر پڑھنا چاہے تو اس کے لیے 20 رکعتیں تراویح وہ بھی پڑھ لے۔ 7 سال کی ہے یا اس سے زیادہ کی ہے تب تو اس کو پڑھ لینا چاہیے، عادت پڑھے نا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کی بارگاہ میں میرا یہ سوال ہے کہ اگر کوئی مرنے سے پہلے امانت رکھوا کر گیا ہو کوئی پیسے وغیرہ، تو اس کے مرنے کے بعد اس کا کیا شرعی حکم ہوگا ان پیسوں کا؟ برائے کرم اس کا جواب ارشاد فرما دیجئے۔ وہ جو امانت ہے نا وہ ان کے اولاد جو بھی ان کے ورثاء ہیں ان کے حوالے کر دیجئے۔ اس میں اگر آپ یہ کوئی ایسی احتیاط ارشاد فرما دیں کہ بس کا جیسے والد صاحب کا انتقال ہو جاتا ہے یا گھر کے بڑے چلے جاتے تو لوگ آ کر ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں کہ ہمارے اتنے پیسے، تو ہمارے یہاں کیا کرتے ہیں کہ حضور لینا دینا کرتے ہیں نا تو لکھا ہوا نہیں رکھتے۔ اگر لکھت پرت جس کو ہم کہتے ہیں اگر وہ کر لیں، اور بسا اوقات اتنا چھپاتے ہیں اپنے بچوں کے تعلق سے کہ پھر بچوں کو بھی نہیں پتہ ہوتا کہ کس سے لینا ہے کس سے دینا ہے۔ تو کوئی ایسی بچوں میں بھی ایسے اعتماد کی فضا قائم کی جائے یا کوئی ایسے شخص کو اعتماد میں لے لیا جائے۔ بعض اوقات بندہ چلا جاتا ہے، کروڑ روپے اس کے لینے کے ہوتے ہیں، اولاد کو نہیں پتہ ہوتا، یا اس کے دینے کے ہوتے ہیں تو لوگ آ جاتے ہیں کیونکہ اس نے کہ رائٹنگ میں رکھا نہیں ہوتا۔ تو اگر لکھنے کا مزاج اگر ہو جائے اور یوں اعتماد میں لینے کا اگر مزاج ہو جائے کسی ایک آدھ کو بھی، یا کہیں لکھ کر رکھ دیا جائے کہ بھائی اگر کوئی ایسا ایمرجنسی کیس ہو تو میرے یہاں پر لکھا ہوا چیزیں رکھی ہوئی ہیں، تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ یہ بعد میں اولاد کے لیے یہ مفید رہے گا؟ ظاہر ہے کہ لکھا ہوا اور گواہوں کے ساتھ، لکھنا گواہوں کے ساتھ مفید ہوتا ہے، لکھا ہوا ہونا چاہیے، کوئی گواہ بھی ہو اس کا کیا ہوئی ہے فلاں کے پیسے ہیں، فلاں کے پیسے ہیں، فلاں کو اتنے دینے ہیں، فلاں کے لینے ہیں، یہ ہوتا تو واقعی بہت مصیبتوں سے بچ جاتے ہیں آل اولاد جو ہے، ورنہ پھر لڑائی جھگڑے اور
मारा मारी भी होती है, बाज़ वक़्त इनके अपने हुकूक ज़ाय भी हो जाते हैं, इनके होते हैं लेकिन इन पर इनको मिल नहीं पाते, वो पता ही नहीं होता किसके पैसे। इसमें तारीख का भी आप एहतमाम क्या करें, जो इस तरह की चीज़ें लिखने के रखते भी हैं, वो लिख लेते हैं कि इतने रुपए देने के थे, अच्छा इतने वापस आ गए, फिर लिखते इतने देने के थे। तो आप तारीख नहीं लिखते कि भाई जो आपने पहली लाइन लिखी थी उसकी डेट लिखेंगे, इस डेट को मैंने इतने दिए थे, फिर जब वापस आए तो वो डेट लिखेंगे, इस डेट को वापस आ गए, ताकि आपके बाद अगर कोई आपकी किताब, कॉपी, बुक देखना चाहे तो वो डेट वाइज उसको पता चले कि कौन सी बात कब लिखी गई थी। क्योंकि ये मसाइल हो रहे होते हैं और फिर औलाद जो है ना वो फिर आपस में भी उलझती है और लोग भी आपस में उलझ रहे होते हैं। तो इस तरह लिखा हुआ होना ये शरीयत को मतलूब भी है, महमूद भी है, पसंदीदा है शरीयत का कि चीज़ें लिखी हुई हों। आपस में जो भी आप मुआहिदा करते हैं तो आपस में कोई लिख लिया करें, ताकि आपको और आपकी औलाद को आपके होते हुए आपके बाद में तकलीफ से इनको बचाया जा सके। डेट भी खाली डेट लिख दी तो फायदा नहीं करती, तारीख हो तो डेट, आज की तारीख सपोज करो कि सपोज क्या वाकई 5 रमज़ान, अब 5 अब नहीं लोगों को मालूम इतना, ताहम ये कि 1445 हिजरी ये भी लिखे। तो अब इंग्लिश तारीख आज है 16 तो मार्च भी लिखे, 2024 ये भी लिखे, तो पता चले कौन से साल की है कौन से महीने की। खाली डेट तो हर महीने वो डेट तो खड़ी होती है। तो ये तो खैर आवाम, मैंने पहले भी यहाँ अर्ज किया, लेकिन सब थोड़ी हमें सुनते होते हैं ना, सबकी उस वक्त अक्ल काम करती है। इंतकाल हो जाता है, आज अभी इंतकाल हो गया, ये पैगाम जारी हो जाएगा, वो घंटों तक या दिनों तक वो चलता रहेगा। तो आज से मुराद कौन सा दिन? नमाज जनाजा का बाद में ऐलान किया जाएगा। अच्छा, अब जनाजा की नमाज भी हो गई, तीजा भी हो गया, उस वक्त किसी को पैगाम पहुंचा पड़ा, अब कैसे पता चले ये कब जनाजा है या हो गया? तो इसलिए मैंने मशवरा दिया कि डेट पूरी होनी चाहिए, तो इससे पता चले कि मतलब कब इंतकाल हो। भाई आज 5 रमजान 1445 हिजरी, या ये कि आज 16/3/24 को इंतकाल हो गया नमाज जनाजा का, इतने बजे इंतकाल, ये भी लिखना होगा ना कि तकरीबन 5 बजे इंतकाल हो गया। फिर ये नमाज जनाजा का ऐलान बाद में किया जाएगा, तो मतलब समझ में आएगा मैं दोपहर को 5 बजे या रात के 5 बजे, शाम के 5 बजे, ये आसानियाँ होती है इसमें। फिर नमाज जनाजा में भी वही डेट वगैरह कि आज नमाज जनाजा तारीख 100 फुला मस्जिद में इतने बजे अदा की जाएगी, ताकि बाद में कोई ऐलान पड़े ना तो उसको तशवीश ना हो कि वो मस्जिद ढूंढने निकले तो पता चले यार 2 दिन पहले जनाजा तो हो गया। रमजान रहमत का सामान, रमजान बख्शिश का ऐलान, मदनी मुज़ाकिरा इल्म व अमल का जहां।